صفا جان رحمت بے لاکھوں سلام، شمع بزم ہدایت بے لاکھ، جس کے جلوے جلوے سے مرجائی کلیاں کھلی، اس گلے پا کی منبت لا ہو سلام مصطفیٰ صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم صلی علیہ. اللہم افتح لنا باب الخیر. اللہ کریم جن احباب نے اس محفل کو منعقد کرنے میں دام در میں سف نے حصہ لیا، اللہ کریم اپنی خیر و برکت کے دروازے ان کے گھروں پہ کھول دے. اللہ کریم ان اپنی بارگاہ پاکہ محتاج رکھنا، دنیا کی محتاجی سے بچانا، زمینی اور آسمانی آفات و بلیات سے محفوظ رکھنا، انہیں خاص ان کے حسد سے محفوظ رکھنا. اللہم وادفع عنا شر الظالمین والمنافقین والحاسدین وشارکنا فی دعاء المؤمنین ونبهنا نومة الغافلین وارزقنا شفاعة سید المرسلین وادخلنا الجنة بسلام آمنین واحشرنا مع المتقین وحلصنا من النار یا مجیر یا مجیر یا مجیر. وصلى الله تعالی علی خیر خلقه سیدنا و مولانا محمد وعلی صحبہ.